پاکستانی اداکار گلوکار میزبان فخر عالم، فخر عالم نے بہت سارے گانے گائے ہیں، بہت سارے پروگراموں کی انہوں نے میزبانی کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پاکستان میں ریپ اور بھنگڑا میوزک کو انٹروڈیوس کروایا ہے۔ فخر عالم 19 جنوری 1968 کو لاہور میں پیدا ہوئے ہیں۔ ان تمام خوبیوں کے ساتھ ساتھ اب وہ بن گئے ہیں پائلٹ اور نکلے ہیں ایک انجن والے جہاز کو اڑا کر دنیا کے گرد چکر لگانے۔ فخر عالم نے اپنی پرواز کا آغاز 10 اکتوبر 2018 کو امریکی ریاست فلوریڈا کے کلیئر واٹر ایئر پارک سے شروع کیا ہے، جس کے بعد وہ نیو ہیمپ شائر، نیو فاؤنڈ لینڈ کینیڈا، گرین لینڈ آئس لینڈ، لندن، کروشیا، مصر کے دارالحکومت قاہرہ اور بحرین کے دارالحکومت منامہ سے ہوتے ہوئے دبئی پہنچے ہیں، اور دبئی کے بعد ان کی اگلی منزل تھی کراچی، اور کراچی میں جب وہ پہنچے تو کراچی کے جناح انٹرنیشنل ہوائی اڈے پر ان کا استقبال سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کیا۔ فخر عالم کراچی سے اسلام آباد پرواز کریں گے، اسلام آباد سے لاہور، اور لاہور سے پھر وہ ڈھاکہ، بینکاک، سنگاپور اور انڈونیشیا سے ہوتے ہوئے آسٹریلیا پہنچ جائیں گے۔ فخر عالم نے اس سفر کو شروع کرنے سے قبل اپنی تصاویر شیئر کی ہیں اور بتایا ہے کہ کیسے ان کا بچپن سے جو خواب تھا کہ وہ فضائیہ میں پائلٹ بنے، مگر یہ ان کی قسمت میں نہیں تھا، اب 25 سال بعد ان کا یہ خواب پورا ہو رہا ہے۔ فخر عالم اس سفر کے لیے سوئس طیارہ ساز کمپنی سائرس کا بنایا ہوا ایک انجن والا طیارہ پلاٹس استعمال کر رہے ہیں۔ فخر عالم کے پاس ہوا بازی کا انتہائی کم تجربہ ہے، یعنی ان کے فلائنگ آورز یا اب تک اڑان کا ریکارڈ 100 گھنٹے سے بھی کم ہے، جس کی وجہ سے انہیں کوئی طیارہ فراہم کرنے کو تیار نہیں تھا، اور جب طیارہ ملتا تو انشورنس کے مسائل رکاوٹ میں آ رہے تھے۔ بالآخر انہیں فلوریڈا میں موجود ایک طیارہ ملا ہے، جس کے بعد اس سفر کی باقاعدہ منصوبہ بندی شروع کی گئی، اور انہوں نے 10 اکتوبر کو اپنے سفر کا، جیسے میں نے پہلے بتایا ہے کہ آغاز کیا تھا۔ اس سفر میں ان کے ساتھ دو اور مسافر بھی ہیں، ان مسافروں میں جن میں ٹیمپا بے ایویشن کے چیف پائلٹ اور مینیجنگ ڈائریکٹر جوشوا بریکن اوور کرٹ روئے شامل ہیں، وہ ان کی ہیلپ کریں گے اس سفر کے دوران۔ اس سفر کے دوران فخر عالم ٹویٹر پر مسلسل اپڈیٹ دے رہے ہیں اور ویڈیوز اور تصاویر کے ذریعے بتا رہے ہیں کہ ان کا سفر کیسا جا رہا ہے۔ وہ پہلے ہی بتا چکے ہیں کہ کینیڈا سے نکلتے وقت ان کا سفر کا مشکل مرحلہ تھا، جس میں وہ بحیرہ اوکیانوس کو عبور کریں گے۔ اس سفر میں وہ گرین لینڈ، آئس لینڈ اور گلاسگو میں رکنے کے بعد وہ لندن پہنچے ہیں۔ اپنی پکچر اور تصاویر کے نیچے وہ کیپشن بھی لگا رہے ہیں اور لکھ رہے ہیں کہ ان کا سفر کیسا جا رہا ہے۔ اور اسی طرح جب وہ لندن سے نکل کر کروشیا میں پہنچے تو انہوں نے بتایا کہ ان کا جو جہاز تھا وہ تاخیر سے پہنچا، ان کی پرواز تاخیر سے پہنچی تو ان کے ایجنٹ نے جب کروشیا کے سٹاف کو بتایا اور وہ دنیا کے گرد چکر لگا رہے ہیں، تو انہوں نے عملے کے چند اراکین کو ان کے لیے روک لیا۔ اسٹاف نے ان کے ساتھ تعاون کیا اور انہیں وہ جو سہولیات چاہیے تھیں وہ پرووائڈ کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے قاہرہ میں ایک جگہ پر سٹے کیا، قاہرہ کے ہوائی اڈے پر، اور وہاں پر ایندھن لینا تھا، یعنی کہ انہوں نے فیولنگ کرنی تھی۔ فخر عالم جب دبئی میں پہنچے تھے تو انہوں نے لکھا تھا کہ وہ اپنے دوسرے گھر میں پہنچے ہیں، اور انہوں نے دبئی کے ولی عہد شیخ ہمدان بن راشد کو اپنی پوسٹ میں ٹیگ بھی کیا تھا کہ وہ ان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، لیکن شیخ ہمدان بن راشد نے کوئی اس کا جواب نہیں دیا۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو ہمارے لیجنڈ سیاستدان، فنکار، اداکار اور جو بھی جنہوں نے وطن کی خدمت کی ہے، ان کے بارے میں کوئی جامع معلومات انٹرنیٹ پر موجود نہیں ہیں، تو میری کوشش ہے کہ سب کو اکٹھا کر کے ایک ویڈیو کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کیا جائے۔ اور اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سپورٹ کیجئے اور اس کو سبسکرائب کیجئے۔ تھینک یو سو مچ۔ Thank you.